حسن افزائی نبی آدھ مشکور تمنون ملک زندہ دل انسان جناب ملک راؤ صاحب خوبصورت انتظام ہے کہ اپنی تفریح کمیٹی نے 5000 روپیہ نقد انعام دیتا جی بڑی مہربانی پانچ بالاں نے 2 وقت مشتمل میچ فراد عالم پہلا سیمی فائنل اچھی بال خوبصورت بال امپائر کے اشارہ وائڈ بال شائقین کرکٹ انتہائی انتہائی اچھا بالر تے بالا تیز ترین بولر جی فرحاد عالم دوڑے امپائر کو گراس کا بول کی امپائر اشارہ وائڈ بال ایکسٹرا فضول خرچی تب ایکسٹرا کرے امپائر کو گراس کا بول کی گراؤنڈ شاٹ ایک رن سے جلدی کر سو جلدی دوستو آج کے دن کا پہلا سیمی فائنل جاری پہلا سیمی فائنل جی رومی ملک بھائی یہ میچ ہو رہا ہے فرحان چکوال ورسز فرحان چکوال فرحاد عالم عبدالی ورسز نظیب حیدر آپ نے ایک لازمی کرنا ہے یاسر بلوچ اچھی بال فرحاد عبدالی کی ایک رن سب دوستوں نے ایک ایک دفعہ ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا ہے عاطف بھائی یہ میچ ہو رہا ہے عمران لیون ڈوگری جس کے گیسٹ پلیئر ہیں خرم چکوال اور فرحاد عالم عبدالی جب کہ ان کے مدے مقابل ہیں جی کزن لیون دلہ جس کے گیسٹ پلیئر ہیں یاسر بلوچ اور تہذیب حیدر ویلکم کرتے ہیں کے پی ایل کرکٹ پیج پر بھائی اپنے پیج پر اور گروپ میں ویڈیو کو شیئر لازمی آپ نے کرنا ہے خرم چکوال کا سیمی فائنل جاری ہو چکا ہے جی جی بالکل آج ہی فائنل ہونا ہے ابھی یہ سیمی فائنل 5-5 بالوں پہ مشتمل 2 اوور کا ہے 5-5 بالوں پہ 2 اوور کا ہے اچھی بال فرحاد عبدالی کی بڑی زبردست بال خوبصورت بال حضرت جی یاسر بلوچ نہیں آئے جی آج یاسر بلوچ نہیں آئے نہ ہی بہتر ہے وسیم خان بھائی آج ہی فائنل ہونا ہے ابھی پہلا سیمی فائنل ہے جو کہ 5-5 بالوں پہ مشتمل 2 اوور کا میچ ہے بالا بھیجو جی جلدی جلدی کر سو جی خرم بھائی جلدی کر سو ٹائم میں شارٹ ہے بالا دے جی بال کی امپائر اشارہ وائڈ بال ایکسٹرا فضول خرچی نومی ملک بھائی دوسرا میچ ہے فائنل دوسرا سیمی فائنل ہو گیا جی سنم اقبال عمر بھائی ورسز بیدی لیا اور ان کے ساتھ لیا کی ایک اور پلیئر ہے جی 4 رنز کے لیے کھیل دیا ہے کزن الحمد اللہ کے بیٹسمین نے اس سے اگلا سیمی فائنل ہوگا جی دوسرا سیمی فائنل ہوگا سنم اقبال عمر بھائی شیخ اپورا ورسز بیدی کھبا فرم لیا ساجد مو بھائی نے ہمیں جوائن کیا جی ویلکم ٹو فرحان کرکٹ آئی ڈی کیچ آؤٹ ہونے کا خطرہ ہے جی فرحان عالم کیچ آؤٹ اچھا کیچ کرم چکوال کا اچھا کیچ جی تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لازمی شیئر کرو بھائی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سنم اقبال عمر بھائی کا مقابلہ بیدی کھبا اینڈ متھو کھلاڑی کا اگلا سیمی فائنل سنم اقبال عمر بھائی با مقابلہ بیدی کھبا اینڈ متھو گرانڈ کا اگلا سیمی فائنل شاباش شاباش ویلکم ٹو پرال کرکٹ آئی ڈی ٹیکنگز کے ایڈمن بھائی بلال حسن اور بلا منڈی والا نے ہمیں جوائن کیا جی ویلکم ٹو پرال کرکٹ آئی ڈی بلال بھائی شاباش شاباش
आज के इस टूर्नामेंट का पहला सेमीफाइनल, सब दोस्तों को बहुत शुक्रिया। इस टूर्नामेंट का पहला सेमीफाइनल लेग बाय जी। जी रही भाई पहली बैटिंग है, पांच रन दिए थे पांच बॉलों पे जी फराद आलम अब्दाली ने। तेरह रन हो चुके हैं जी, आखिरी इस बॉल की आखिरी मैच है जी। मैं तो अच्छा फील्डर भी हूँ, वाइड बॉल अच्छी कीपिंग भाई जी। चार चार इनिंग का खात्मा हुआ जी। पंद्रह रन का टारगेट दिया है, पंद्रह रन का टारगेट दिया है टीम को। एक भाई पिन कर दे, मैं पिन कर देता हूँ टारगेट को। दस बालों पे पंद्रह रन का टारगेट है। वालेकुम सलाम इखलास भाई। शिकारी का वो ले गए, वो पड़ा हुआ है। दस पे पंद्रह टारगेट है जी, सलमान मिर्जा भाई दस पे पंद्रह टारगेट है। क्लास भाई रेकर आ गए जी, वाइट बॉल भाई मैच हो रहा है जिला रावलपिंडी के दो स्ट्रोबा में। अच्छी बात अच्छी बॉल एक रन जी, दो वाले दो रन। अर्शद खान भाई प्राइज है 50,000 रुपए, पहला इनाम है जी 50,000 रुपए, दूसरा है जी 25,000 रुपए। खूबसूरत रनिंग जी, तीन रन बना लिए जी, वजह से मैच कम बालों का किया गया है। आई भाई को चार रन चाहिए जी पांच बालों पे।
سامنا کریں گے جی قاضی بدر، عمران لیون ٹاپنی جو کہ 2018 میں کے دو بڑے ٹورنامنٹ ون کر چکی ہے جی، کے پی ایل اور پی ایس ایل دونوں بڑے ٹورنامنٹ ون کر چکی ہے، فائنل میں بھی تقریباً پہنچ گئی ہے۔ کیچ آؤٹ ہونے کا خطرہ ہے جی، ساتھ ہی بدل آؤٹ ہو گیا، چار بالوں میں چار رن چاہیے، چار بالوں پہ چار رن چاہیے جی۔ سید بلال شاہ بھائی، حافظ شانی کی ٹیم ہار گئی ہے جی، حافظ شانی کی ٹیم ہار گئی ہے خرم چکوال سے۔ میچ ون ہو گیا جی، فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا، فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا، خرم چکوال نے فائنل کے لیے سیمی فائنل میں۔